दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान जापान के साथ शानदार दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम और मतनव्वो बनाने के लिए नौ मुंतखब वज़ीर आज़म तिकाइशी के साथ मिलकर काम जारी रखने का ख्वाह है। नायब वज़ीर आज़म ने यूरोपीय यूनियन के साथ तिजारती और इक़्तिसादी रवाबित को वुसअत देने की अहमियत पर जोर दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा है कि पाकिस्तान ने इदारा जाती इस्लाहात और मुनज़्ज़म इक़्तिसादी पॉलिसियों के ज़रिए इस्तेहकाम की बहाली में बामानी पेशरफ्त की है। रवां साल हज के लिए सऊदी वीज़ा बायोमेट्रिक मुकम्मल करने की आखिरी तारीख में इस माह की 17 तक तौसी कर दी गई है। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब मुकीम कश्मीरी आज जदोजहद आज़ादी के रहनुमा शहीद अफजल गुरु का 13वां यौम शहादत मना रहे हैं। ICC T20 आलमी कप में पाकिस्तान अपना दूसरा मैच कल कोलंबो में अमेरिका के खिलाफ खेलेगा। और अब खबरें तफसील के साथ। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जापान की वज़ीर आज़म सिनाए तकेयाची को ऐवान ज़ीरी के इंतखाबात में उनकी लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी की तारीखी कामयाबी पर दिली मुबारकबाद दी है। सदर आसिफ अली जरदारी ने एक बयान में कहा है कि फ़ैसला कुन इंतखाबी नताइज से वज़ीर आज़म तकाइची की क़यादत पर जापानी आवाम के भरपूर एतमाद और जापान को मजबूत और खुशहाल बनाने के उनके अज़्म की अक्कासी होती है। उन्होंने जापान के साथ दोस्ताना ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने और दोनों ममालिक के आवाम के फ़ायदे के लिए बाहमी मफाद के शोबों में ताउन मजबूत करने की पाकिस्तान की ख्वाहिश का भी अयादा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक्स हैंडल पर एक पोस्ट में कहा है कि पाकिस्तान जापान के साथ शानदार दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम और मतनव्वो बनाने के लिए वज़ीर आज़म तकाइची के साथ मिलकर काम जारी रखने का ख्वाह है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने यूरोपीय यूनियन के साथ तिजारती और इक़्तिसादी रवाबित को वुसअत देने की अहमियत पर जोर दिया है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में एक आला सतह के बैनुल-वज़ारती इजलास की सदारत करते हुए कही, जिसमें यूरोपीय यूनियन के साथ पाकिस्तान के इक़्तिसादी और तिजारती ताउन को मजबूत बनाने के इक़दामात का जायज़ा लिया गया। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि यूरोपीय यूनियन ख़ास तौर पर GSP+ फ्रेमवर्क के तहत पाकिस्तान के लिए एक अहम इक़्तिसादी शराकतदार है। इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान ने 2 साल की मुद्दत पर मबनी 4 GSP+ जायज़े कामयाबी के साथ मुकम्मल कर दिए हैं। उन्होंने बाहमी मफाद पर मबनी तजारती मौक़े बढ़ाने के लिए GSP+ स्कीम के तहत अपनी जिम्मेदारियों को मुकम्मल तौर पर पूरा करने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा किया। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि पाकिस्तान ने मुनज़्ज़म इक़्तिसादी पॉलिसियों, इदारा जाती इस्लाहात और कर्ज़ों के फ़ाल इंतज़ाम के ज़रिए इस्तेहकाम की बहाली में बामानी पेशरफ्त की है। उन्होंने ये बात सऊदी अरब और बैनुल-अक़वामी मालियाती फ़ंड की तरफ से मुश्तरका तौर पर मुनक़दा अल-ऊला कॉन्फ्रेंस बराए एमर्जिंग मार्केट इकॉनमीज़ 2026 में कर्ज़ों के मनफी असरात से निमटने के मौजू पर एक आला सतह की गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब में कही। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि पाकिस्तान हुकूमती कर्ज़ों पर काबू पाने और बेहतर तरीके से इनका इंतज़ाम करने की राह पर गामज़न है। उन्होंने कहा कि हमारी कोशिशों से गुज़श्ता 3 सालों में GDP में कर्ज़ों का तनासुब 74% से कम होकर 70% रह गया है। मोहम्मद औरंगज़ेब ने मुल्की वसाइल को मुतहरिक करने में पेशरफ्त पर भी रोशनी डालते हुए कहा कि पाकिस्तान ने GDP में टैक्स का तनासुब बढ़ाया है, जो कि अब टैक्स इस्लाहात, डिजिटाइजेशन और मुख्तलिफ इक़दामात की बदौलत गुज़श्ता सालों की निस्बत सिंगल डिजिट से 12% के करीब पहुँच चुका है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने पाकिस्तान मौसमियाती कॉन्फ्रेंस से ऑनलाइन खिताब करते हुए मौसमियाती तब्दीली से पैदा होने वाले चैलेंजेस से निमटने के लिए सरकारी और निजी शोबों के दरमियान ताउन की अहमियत पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीली पाकिस्तान के लिए एक अहम मसला है। वज़ीर ख़ज़ाना ने इस अहम कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर ओवरसीज़ चैम्बर का भी शुक्रिया अदा किया। रवां साल हज के लिए सऊदी वीज़ा बायोमेट्रिक मुकम्मल करने की आखिरी तारीख में 17 फरवरी तक तौसी कर दी गई है। वज़ारत मजहबी अमूर के तर्जुमान के मुताबिक आज़मीन हज घर बैठे मोबाइल ऐप के ज़रिए बायोमेट्रिक का अमल मुकम्मल कर सकते हैं। 6 बड़े शहरों में कायम सऊदी ताशीर सेंटर से भी बायोमेट्रिक करवाई जा सकती है। आज़मीन हज के लिए ज़रूरी है कि वो ताशीर सेंटर से मिलने वाली रसीदें या तस्दीकी ईमेल अपने पास महफूज रखें। सऊदी वीज़ा बायोमेट्रिक हज वीज़े के हसूल के लिए लाजमी है और इसके बगैर हज वीज़ा जारी नहीं किया जाएगा।
سینٹ اور قومی اسمبلی کے الگ الگ اجلاس آج پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں پھر شروع ہوں گے۔ ایوان بالا کا اجلاس دوپہر 4 بجے جبکہ ایوان زیریں کا اجلاس شام 5 بجے شروع ہوگا۔ دونوں ایوانوں میں قانون سازی کے علاوہ قومی اور بین الاقوامی اہمیت کے امور زیر بحث آئیں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ گرین پاکستان انیشیٹو کی مؤثر حکمت عملی سے زرعی اور لائف سٹاک کا شعبہ جدید ٹیکنالوجی اور پائیدار خوشحالی کی جانب گامزن ہے۔ ڈیزی پرائیویٹ لمیٹڈ نے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کے ذریعے 3000 ایکڑ بنجر اور صحرائی زمین کو قابل کاشت بنایا ہے۔ روڈز، گراس اور الفالفا جیسا قابل برآمد چارہ بھی جدید سینٹرل پیوٹ نظام کے تحت کاشت کیا جا رہا ہے۔ لائف سٹاک کے شعبے میں اعلیٰ امریکی نسلوں کے جانوروں کی افزائش جدید سائنسی طریقوں سے کی جا رہی ہے۔ IVF اور ایمبریو ٹرانسفر پروگرامز کے ذریعے جانوروں کی بہتر جینیاتی نسلیں حاصل کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم کی خصوصی ہدایت پر نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے فلسطینی عوام کے لیے انسانی امداد کی مزید کھیپ روانہ کی ہے۔ 100 ٹن سامان پر مشتمل 28ویں امدادی کھیپ الخدمت فاؤنڈیشن کے تعاون سے بھیجی گئی۔ غزہ کے لیے امدادی سامان علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ لاہور سے خصوصی پرواز کے ذریعے العریش مصر روانہ کیا گیا۔ فلسطین کو اب تک 28 امدادی کھیپوں کے ذریعے بھیجی گئی امداد کا مجموعی وزن 2727 ٹن ہے۔ اینٹی نارکوٹکس فورس نے کراچی پورٹ پر جنوبی امریکہ سے آنے والے کنٹینر سے 41 کلو گرام منشیات برآمد کر لی ہیں۔ ذرائع کے مطابق ANF کے پورٹ کنٹرول یونٹ نے ساؤتھ ایشین پورٹ ٹرمینل پر کوکین قبضے میں لی ہے۔ گزشتہ سال دسمبر میں ساؤتھ ایشیا پاکستان کنٹینرز ٹرمینل پر 47 کلو گرام کوکین کی برآمدگی کے بعد ANF کی جانب سے جنوبی امریکی اسکریپ کنٹینرز کی سخت جانچ پڑتال کی جا رہی ہے۔ کنٹرول لائن کے دونوں جانب مقیم کشمیری آج عظیم نوجوان رہنما اور تحریک آزادی کشمیر کے قائد شہید افضل گرو کا 13واں یوم شہادت منا رہے ہیں۔ بہادر کشمیری حریت رہنما اور ڈاکٹر افضل گرو کو 2013 میں آج کے دن حق خود ارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی پاداش میں نئی دہلی کے بدنام زمانہ تہاڑ جیل میں بھارتی پارلیمنٹ پر حملے کے جھوٹے الزام میں پھانسی دی گئی تھی۔ بھارت میں کسان وزیر اعظم نریندر مودی حکومت کی ناکام پالیسیوں کے خلاف سراپا احتجاج ہیں۔ ٹائمز آف انڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ بھارت کی کسان برادری میں غیر منصفانہ اور یک طرفہ امریکہ بھارت تجارتی معاہدے پر شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ کسان یونینز کا کہنا ہے کہ اس معاہدے سے بھارتی شعبہ زراعت پر دباؤ مزید بڑھے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ معاہدہ دراصل نااہل مودی حکومت کا امریکہ کے سامنے گھٹنے ٹیکنے کا مترادف ہے۔ کسان یونینز نے تجارتی معاہدہ کے خلاف احتجاج کا اعلان کیا ہے اور بھارتی وزیر تجارت کے استعفے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ کسان یونینز نے خبردار کیا ہے کہ اگر موجودہ نکات پر امریکہ اور بھارت کے معاہدے پر دستخط ہوئے تو وہ ملک گیر احتجاج کریں گے۔ آج کولکتہ میں ایڈن گارڈنز میں مردوں کے ICC T20 عالمی کپ کے ایک میچ میں اسکاٹ لینڈ نے اٹلی کو 73 رن سے ہرا دیا ہے۔ اسکاٹ لینڈ کی ٹیم نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 4 وکٹوں کے نقصان پر 207 رنز بنائے۔ جواب میں اٹلی کی ٹیم 16.4 اوورز میں 134 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ مردوں کے ICC T20 عالمی کپ میں عمان اور زمبابوے کے درمیان کولمبو میں میچ جاری ہے۔ آج بھارت کے شہر احمد آباد میں ایک دوسرے میچ میں کینیڈا کا مقابلہ جنوبی افریقہ سے ہوگا۔ میچ شام میں 6:30 بجے شروع ہوگا۔ ادھر مردوں کے ICC T20 عالمی کپ میں پاکستان اپنا دوسرا میچ کل کولمبو میں امریکہ کے خلاف کھیلے گا۔ میچ شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران شمال مشرقی بلوچستان میں مطلع ابر آلود رہنے اور ہلکی سے درمیانی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، خطہ پٹھوار اور وسطی پنجاب میں شام اور رات کے اوقات میں گرج چمک کے ساتھ ہلکی سے درمیانی بارش اور ہوائیں چلنے کی توقع ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور پشاور 20 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 23، کراچی 28، کوئٹہ اور گلگت 13، مری 11، مظفر آباد 19، جبکہ سری نگر 7، جموں 21 اور لیہ میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان جاپان کے ساتھ شاندار دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم اور متنوع بنانے کے لیے نو منتخب وزیر اعظم تکائچی کے ساتھ مل کر کام جاری رکھنے کا خواہاں ہے۔ نائب وزیر اعظم نے یورپی یونین کے ساتھ تجارتی اور اقتصادی روابط کو وسعت دینے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ پاکستان نے ادارہ جاتی اصلاحات اور منظم اقتصادی پالیسیوں کے ذریعے استحکام کی بحالی میں بامعنی پیش رفت کی ہے۔ رواں سال حج کے لیے سعودی ویزا بائیو میٹرک مکمل کرنے کی آخری تاریخ میں اس ماہ کی 17 تک توسیع کر دی گئی ہے۔
کنٹرول لائن کے دونوں جانب مقیم کشمیری آج جدوجہد آزادی کے رہنما شہید افضل گرو کا 13واں یوم شہادت منا رہے ہیں۔ ICC T20 عالمی کپ میں پاکستان اپنا دوسرا میچ کل کولمبو میں امریکہ کے خلاف کھیلے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔